सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, अब्दुल क़य्यूम साहब हमारे साथ होंगे एक कॉमर्स से कल। और ये लोग समझते हैं कि पता नहीं अब्दुल क़य्यूम साहब या मेरे कहने पे अमेरिका की तरफ से ऑर्डर आते हैं। अमेरिका के जो सदर हैं उनका अपना तरीक़ाकार है और जो भी हालात होते हैं हमारा मकसद होता है कि आपको अपडेट करना। ना तो हम अमेरिका के साथ राब्ते में हैं, ना और किसी के साथ राब्ते में, जो हालात हैं उस पे बातचीत हो रही होती है। इसलिए कॉमर्स में थोड़ा-सा तमीज़ का दायरा अख्तियार करें, क्योंकि बदतमीज़ी से आप ये बता रहे होते हैं कि आपकी किस माहौल में, किस घर में परवरिश हुई है। हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कॉमर्स डिलीट कर दिए जाते। सर ये बताइए, रशिया की तरफ से इस वक़्त एक ऐलान हुआ है, वो बताइए क्या हालात है यूक्रेन के इस वक़्त? मुबारक साहब, जैसे आपने फरमाया मैं भी ऐसे ही बोलूंगा कि कुछ अच्छे लोग, कुछ लोग जो होते हैं 1% में भी इस तरह का उनका शायद जो दिमाग है वो सही नहीं होता, या वो ज्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं होते हैं, तो ये बदतमीजियां करते रहते हैं। लेकिन अच्छे इंसान जो है वो हमेशा तारीफ करते हैं, और आपके प्रोग्रामों में बेशुमार लोग हैं जो 98% से ज्यादा अच्छे कमेंट्स देते हैं, वो पढ़े लिखे लोग हैं। और जाहिर अनपढ़ों का आप देख लें कि वो शेख सादी ने एक बहुत मशहूर बात की थी कि वो भौंकने वाली चीज हर किसी के ऊपर भौंकती है, वो नहीं देखती बादशाह है, फकीर है, बच्चा है, बूढ़ा है, और गुजरने वाले गुजर जाते हैं। लेकिन ये कुछ लोग होते हैं 1%। अभी मुबारक साहब ये है कि कल से प्यूटन की आर्मी का जनरल एक बयान दे रहा था कि हमने यूक्रेन की फौज के ऊपर घेरा डाल दिया है। वो कीव यानी उसके दारुल हुकूमत के आगे पीछे जितनी फौज है हमने घेरे में ले ली है। लेकिन आज सुबह सुबह उन्होंने कंफर्म कर दिया कि इसकी 10,000 फौज हमारे घेरे में आ गई है। वो किसी टाइम हाथ खड़े करेंगे, और यूक्रेन का सदर जो है वो बहुत बुरे तरीके से, जिसको कहते हैं वो कहते हैं कि डिफीट इसको मिलने वाली है, और ये खुद डिक्लेयर करेगा कि हम हार गए रशिया से। और ये ट्रंप, आप हैरान होंगे कि डोनाल्ड ट्रंप बिल्कुल नहीं बोल रहा, कोई बयान नहीं दे रहा कि रशिया जो है, और रशिया ने जितनी बमबारी की आपको पता ही है 2-3 दिनों में कितनी सख्त उसने बमबारी की है। वो कहते हैं बारिश की तरह इसके मिसाइल और बम्स और बाकी जो अटैक्स इसके जो होते हैं स्ट्रेटेजी, वो सब बारिश गिर रही थी यूक्रेन के ऊपर। और वो इलाका जो यूक्रेन इनका कब्जा किया हुआ था, उसके जनरल ने कल बयान दिया था कि हमने इनको वहां से ऐसा निकाला है कि क़यामत तक याद करेंगे। वो सारा इलाका इन्होंने खाली किया, उनकी फौज घेरे में आ गई है, और ये एक बहुत बड़ी डिफीट होगी यूक्रेन के लिए, और स्पेशली वो लोग जो इसको बैक कर रहे थे। सर ये बताइए कि एक इंटरनेशनल इस वक्त खबर चल रही है कि ट्रंप जो है वो अंडरग्राउंड मदद कर रहा है इसकी यूक्रेन की। आप समझते कोई इस तरह के हालात हैं? बात यह है कि रशियन मुबारक साहब उसने खुद बोला हुआ है ना, उसने बोला है कि मैं रशियन को पूरा यूरोप की फौज तमाम हथियार लेके भी हमला कर दे तो रशिया से जीत नहीं सकते। ये उसका ये जो पॉइंट है इसमें बड़ा वजन है। और नेचुरली जब रशिया इतने सख्त अटैक ये एक हफ्ते से कर रहा था तो ट्रंप बोला नहीं है, उन्होंने कंडेम नहीं किया। एक भी रशियन किसी एक्शन को अमेरिका ने कंडेम नहीं किया। जैसे हमने पहले बोला ना, उधर यूनाइटेड नेशंस में, ना इधर वर्बली या दुनिया को कोई कम्युनिकेट किया हो, बिल्कुल खामोश। तो इसका ट्रंप का क्या मकसद है अंदर? ट्रंप क्या हासिल करना चाहता है रशिया के साथ मिलके, और रशिया को सपोर्ट करके रशिया इसको सपोर्ट करेगा? तो ये एक आध बहुत बड़े काबिल आदमी ने कमेंट दिए थे कुछ हफ्ते 2 हफ्ते पहले कि प्रोबेबली अमेरिका जो है ये ग्रीनलैंड पे कब्जा करेगा, और उसके लिए ये जो है वो प्यूटन को सपोर्ट कर रहा है ताकि प्यूटन बाद में कोई इंटरनेशनल लेवल के ऊपर हमारी मुखालफत ना करे। और उधर आपको पता है कि जब ट्रंप से उन्होंने ताइवान का सवाल किया था कि ये चाइना इसको क्लेम कर रहा है, और चाइना कहता है ये मेरा हिस्सा है, तो अगर चाइना इसके ऊपर हमला कर देता है, तो ऑक्यूपाई कर लेता है, ये कब्जा कर लेता है, तो तुम्हारा क्या रिएक्शन होगा? तो ट्रंप खामोश हो गया था। इसका मतलब है कि ये एक बहुत बड़ी कोई ऐसी चीज चल रही है इन तीनों मुल्कों के दरमियान
جو کہ ٹرمپ آپ کو پتا ہے یورپ کو اس نے بالکل لفٹ نہیں دی, اس نے نیٹو کو بالکل لفٹ نہیں دی, بلکہ بہت سارے پروگراموں سے یونائٹڈ نیشن سے یہ نکل کے باہر آ گیا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ ٹرمپ اندر اندر سے کر رہا ہے. اور یہ مت بھولیں مبارک صاحب کہ اس نے پاکستان کے اوپر بہت بڑا پریشر ڈالا ہوا ہے. یہ جو لاکھوں پاکستانی نکالتا جا رہا ہے یہ پریشر ہے ایک بہت بڑا کہ تم نے ہماری بات نہیں مانی, اب تمہارے ساتھ ہم کیا کرنے والے ہیں. اور یہ جب رشیا ابھی جیسے جیت جائے گا, جیسے ابھی آج کا بیان تھا کہ اس کے جنرل بولا ہم نے گھیرا ڈال لیا, اس کی فوج ہینڈ اپ کرے گی یا یہ خود ڈیفیٹ ڈکلیئر کرے گا, تو اس کے بعد یہ پاکستان کی طرف جائے گا پھر. اور پاکستانی جو ہیں جو بدماشی جو گنڈا گردی وہاں پہ چل رہی ہے 2.5-3 سال سے, پھر ان کے آپ دیکھیں گے کہ کیا اشر ہونے والا ہے. سر یہ بتائیے کہ آنے والے دنوں میں کچھ اس طرح کی چیزیں بھی سامنے آئیں گی کہ پورے یوکرائن کو ہی روس اپنے کنٹرول میں کر لے. رشین کی فوجیں اس کے جنرلز کے مطابق جو اس نے نیا چیف آف آرمی اسٹاف بنایا تھا, ایک جنرل بنایا تھا جس کو سارا ہینڈز اوور کیا یہ پورا ایریا, اس نے بیان دیا تھا کہ ہماری فوجیں لگاتار ایڈوانس کر رہی ہیں اور ہم میکسیمم یوکرین کا ایریا قبضہ کریں گے, اور کر رہی ہیں ہماری فوج. اور اسی کی کنٹیکسٹ میں یہ آیا کہ اس کی 10,000 فوج ہمارے گھیرے میں آ گئی ہے. اور یہ اس نے یہ بھی ایک بیان دیا تھا کہ یہ جو اس کا دارالحکومت ہے وہ اس کے اوپر ہم نے سرکل ڈال لی ہے, سرکلی اس کو گھیرے میں لے لی ہے. تو یہ اس سے لازمی بات ہے کہ اگر وہ کیو تک پہنچ جاتے ہیں اور ابھی تک معاہدہ نہیں ہوتا اور ان کی فوجیں چل رہی ہیں, یوکرین کو کوئی مدد نہیں آ رہی. آپ کو پتہ ہے مبارک صاحب کہ پیوٹن نے کل پرسوں جو دھمکیاں ماری ہیں اس کو فرانس کو اور اس کو انگلینڈ کو برطانیہ کو, اس نے بولا کہ میں میرے ساتھ ٹکر لگانے کے لیے بعد آ جاؤ, تو یہ خبردار کبھی بھی نہ سوچنا کہ تم رشیا کے اوپر اٹیک کر پاؤ گے یا تمہاری فوج ادھر آ جائے گی یوکرین کے اندر, کبھی بھی میں ایکسیپٹ نہیں کروں گا. اور وہ خاموش ہیں, وہ نہیں کریں گے. انہوں کا ہم کوشش کریں گے کہ اگر ہماری فوج, لیکن یہ جو ابھی نئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہیں یوکرین کے اندر رشین فوج کے ایڈوانسز, یہ بڑی خطرناک ہیں میرے خیال میں. ابھی بہت سارے لوگ اور ٹرمپ کی خاموشی, اوپر سے ٹرمپ بالکل خاموش ہے اور نیچرلی چائنا خاموش ہے چونکہ چائنا جو ہے وہ رشین کا ایک حصے دار ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہیں, ایک بہت بڑے امریکن اینالسٹ نے بولا کہ یہ ٹرمپ رشین اور چائنا کیا کرنا چاہتے ہیں دنیا کے ساتھ یہ کسی کو ابھی تک پتہ نہیں لگ رہا. لیکن یوکرین جو ہے اس کی بیوقوفی تھی کہ اس نے رشیا کے ساتھ ٹکر لگا کے اپنی ساری چیزیں جو ہے گما دی ہیں. بہت شکریہ سر. جی خطرناک چیز یہ ہے جو اب میں آپ کو بتاتا ہوں, اب آگے کی داستان مجھ سے سن, وہ یہ ہے کہ یورپ کے سر پہ آ کے اب رشیا بیٹھ جائے گا, اور یورپ کے امریکہ کے ساتھ تعلقات آپ سب کے علم میں ہیں. پچھلے کوئی 1 مہینے سے جس طرح کے بیانات آ رہے ہیں اس کے رزلٹ کیا نکلنے والے, اور یہاں پہ جو گیم ڈالی گئی ہے امریکہ کی طرف سے وہ یہی ہے کہ ان سب کو اب اکیلا چھوڑ دیا جائے. لیکن یورپ کی یہاں پہ بہت بڑی غلطی ہے کہ انہیں اپنا بندوبست کرنا چاہیے تھا, اور انہیں امریکہ جیسے ملک کے اوپر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے. امریکہ کی تاریخ آپ پڑھ لیں, کسی جگہ بھی کوئی ایسے رزلٹ نہیں نکلے. اپنا ملک ہی دیکھ لے, پاکستان بیڑی بیڑا پہنچ رہا ہے, بعد میں بیڑا گرک ہو گیا, بیڑی بیڑا پتہ نہیں کدھر گیا. تو یورپین اتنے سمجھدار ہونے کے باوجود بھی اس چکر میں آ کیسے گئے. اب رشیا وہاں پہ بیٹھ جائے گا آ کے, اور آپ دیکھیں گے کہ وہ جب بھی چاہے دھمکیاں دیتا رہے گا یورپ کو. لیکن یورپ کو ابھی بھی یہ سوچنا چاہیے کہ اپنے آپ کو مضبوط کریں, اور علیحدہ اپنا جو بھی فوج ہے سسٹم ہے, اور اتفاق بڑی ضروری چیز ہے. یہاں پہ اگر یورپ ٹوٹ گیا یا کوئی اس طرح کی خبریں سوشل میڈیا پہ چلائی جاتی ہیں تو مزید حالات خراب ہوں گے یورپ کے لیے. اور یہ جنگیں آپ سمجھتے پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. جب سے دنیا بنی ہے جنگیں بھی چل رہی ہیں, لوگ بھی مر رہے ہیں, قبضے بھی ہوتے ہیں, قبضے چھڑائے بھی جاتے ہیں. لیکن اس وقت یوکرائن کے لیے بہرحال کوئی اچھی خبر نہیں ہے. جو میں دیکھ رہا ہوں آنے والے دنوں میں کوئی آدھا یوکرائن یا 20% نہیں, پورے کا پورا یوکرائن جو ہے روس کے قبضے میں آئے گا, اور پھر وہ وہاں پہ ان کے بارڈر پہ آ کے اپنی فوج بٹھائے گا. یہ غلطیاں جو یورپ نے کی ہیں ظاہر ہے سیکھا نہیں ہے. اتنے سمجھدار یورپ کے لوگ ہیں, اور یہ تیسرے محلے میں جا کے
اس کی بات مانتے رہے امریکہ کی، حالانکہ رشیا کے ساتھ انہیں تعلقات بہتر کرنے چاہیے تھے، یوکرائن کو بھی کرنے چاہیے تھے، اور یہ جنگ نہ ہوتی۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔